हेलो। हेलो जी। हाँ, मौलाना हेलो तुफैल शमसी साहब बोल रहे हैं? जी, मैं बोल रहा हूँ। जी। हाँ। फोन आया था आपका। हाँ, मैंने फोन किया था जी। सोचा कि आपसे हाँ, कुछ गुफ्तगू हो जाए अहमद रजा साहब के कुफरी अकीदे की बुनियाद के ऊपर। नहीं, मुझसे गुफ्तगू करेंगे या पहले मेरे आदमी से गुफ्तगू करेंगे? अच्छा, आप कालिम से कराएंगे? अच्छा चलिए, एक बात मैं पूछ रहा हूँ, आप मुझसे गुफ्तगू करेंगे ना? जी जी जी। मौलवी असरत साहब, एक बात बताइए, मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ एकदम। वो ऐसा करेंगे कि आप पहले बात करेंगे, फिर मैं सुनूंगा, मैं बोलूंगा, मैं बोलूंगा तो आप सुनेंगे, ठीक है? जी जी। अब एक बात बताइए, आप मौलाना अहमद रजा साहब फाजिल बरेलवी, मैं एक सवाल कर रहा हूँ आपसे, जिस तरीके का सवाल होगा उसी तरीके से आप जवाब दीजिएगा, ठीक है? जी जी जी। आप पहले अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करें कि मौलाना अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आप क्या मानते हैं? हम अहमद रजा को अपने और अपने हम मसलक मौलवियों की इबारत की रोशनी में काफिर मानते हैं। आप जैसे मैंने अपने और अपने हममसलक मौलवियों की बात मत करिए, पहले आप बताइए कि आप उनको अपने अपने उनके उनके नजरियात को जो मैं पूछ रहा हूँ, जी। आप हममसलक मौलवियों के नजर में बताइए। अच्छा, हममसलक मौलवियों के यहाँ किस मायने में जा रहे हैं आप, पहले ये वो बता तो हाँ दीजिए, इसको भी वो तो वाज़ेह। हाँ जी, वो तो जब हाँ मैं एक चलिए, बार। इसको भी हाँ उसको भी वाज़ेह कर दीजिए ना। मैं सवाल कर रहा हूँ, पहले उसको भी तो उसकी वजाहत करिए ना कि हममसलक मौलवियों से क्या मुराद है, आप क्या लेते हैं? जी, मिसाल के तौर पर हम्म, आपके अहमद रजा साहब ने हम्म, एक किताब है अल्लाह झूठ से पाक। जी ठीक है। हाँ जी। उसमें एक लफ्ज खुदा के साथ एक गंदा और गलीज नापाक अकीदा का इजहार किया है। अच्छा। और एक यह है कि अल्लाह तबारक व तआला नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक खुदा के लिए हम्म, फर्ज साबित किया है कि खुदा के लिए फर्ज होना जरूरी है, और न जिना कैसे कराए। और ये आला इस आला किताब में का नाम है अल्लाह झूठ से पाक है, ठीक है? सफा नंबर बता दीजिए जरा। 162। 162, चलिए। जी जी अब इसके तहत मौलाना अहमद रजा खां काफिर होते हैं, ठीक है? जी। इसके तहत नहीं, काफिर मैं होते इसके हैं। तहत मतलब आपको ही पता है कि अल्लाह तबारक व हाँ, तआला के शान में है इतनी गंदी मैंने और मुझको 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 पता है। मैं जो मेरे सवालात हैं, मैं उन हाँ, तो सवालात के आप आप जवाब। लफ्ज सुन ले, लफ्ज सुन ले। हाँ चलिए, लग बात खुदा में फर्ज भी जरूर हुई और न हाँ, जिना काहे में करा सकेगा। आलय आलय जरा किताब लोड हो रहा है। हम्म, हाँ। खुदा के लिए आलय मर्दमी हो तो उसके मुकाबिल औरत कहाँ से आएगी? अंदाम जनी हुआ तो उसके लायक उसे मर्द कहाँ से आएगा? तो आप बताएं, लफ्ज खुदा के साथ इतनी गंदा लफ्ज अल्लाह के लिए आलय मर्दमी, आलय जनी और तोजी भी औरत। पेश कर देना, इस इबारत की तोजी भी पेश कर दें मौलाना। जी। इस इबारत की तोजी भी पेश कर देना। नहीं, तवजी मतलब अगर किसी के मुतालिक ये कहा हो कि कोई आलिम किसी किसी और फिरके का आलिम के तरफ ये मंसूब किया हो, तो ये आप साबित करेंगे कि किस आलिम ने ये अकीदा अल्लाह के मुतालिक करा है। मुझे तो असल में ये, मैंने आपकी इबारत सुन भी लिया, जबकि ये इबारत मुझे सुनने का कोई मतलब ही नहीं था असल जी। में। मैंने, हाँ, जो आपने ये इबारत पढ़ी, पहले तो आपने कहा कि हम मतलब मौलवियों के नजदीक काफिर होते हैं, ठीक है? और दूसरा अब मैं उसके बाद हम मसलक पहले मौलवियों के। पहले मेरे पहले पहले हाँ, पहले मेरी बात सुने ना। जी आपने कहा कि मौलाना अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी जो है हम मतलब मौलवी, अपने हम मतलब मौलवियों के नजदीक काफिर होते हैं। जी जी। फिर उसके बाद आपने जो है मौलाना अहमद रजा खां के अकीदे को जो आपने ये किया कि आपने अपनी तहकीक पेश करके उनके नहीं ऊपर नहीं नहीं, कुफर का मैं हुक्म फतवा लगाया। रहा हूँ ना, आपके घर के जो फतवा है हाँ, मैं अल्लाह क्या कह रहा गालिब हूँ, अल्लाह गालिब गालिब। आपने अपनी तहकीक, वो अल्लाह झूठ नहीं, मेरी तहकीक नहीं, उसकी मेरी कहा तहकीक से नहीं। आप कैसे बोलते हैं मेरी तहकीक क्या नहीं? आप उस इबारत पे कुफर का हुक्म आप लगा रहे हैं ना? हाँ आप तो ये किसकी तहकीक है फिर? हाँ, तो मैं सबूत दे रहा हूँ ना तो आपको। मैं तो वही तो पूछ रहा हूँ, उस इबारत पे आप कुफर का हुक्म लगा रहे हैं, वही तो मैं पूछ रहा हूँ, आप उस हाँ, इबारत पे तो कुफर का आपके हुक्म लगा घर की रहे हैं ना? किताब है अल्लाह तबारक व तआला को गाली देने वाला मुशरिक है। अरे भाई, मैं क्या बोल रहा हूँ, पहले वो उधर तो उतनी बात ही नहीं हुई ना। मैं क्या पूछ रहा हूँ, जो मेरे आप सवालात थे बोल रहे हैं पहले मेरी आपने, तहरीक, आप बोल रहे हैं मेरी मैंने क्या हुआ, तहरीक। सवाले चुनी जवाबे दिगर मारे जितना फूटे पर मौलाना असगर साहब, पहले बात को समझे, मेरे सवालात क्या थे? आपने कहा कि मौलाना अहमद रजा खां बरेलवी जो है अपने हम मतलब मौलवियों के नजदीक काफिर है। मैंने कहा दलील के तौर पे कोई इबारत पेश करिए पहले, उसके बाद मैंने तो आपने कहा कि मौलाना अहमद रजा खां की किताब है अल्लाह झूठ से पाक है, उसमें मौलाना अहमद रजा खां ने जो है ये पेश किया है। तो ये बताइए कि क्या हम मतलब मौलवियों के नजदीक मौलाना अहमद रजा खां काफिर हुए कि अपनी इबारत के नजदीक काफिर हुए, पहले ये बताइए। हाँ, मैं हवाला दे रहा हूँ ना आपको। फिर वही बात हवाला दे रहे हैं आप।
آپ کے آپ نے تو جو عبارت پیش کیا اس عبارت میں ہم مسلک مولویوں کے کیا ہوتا ہے؟ ہم مسلک مولویوں کے یہاں حوالہ تو لیں مجھ سے، حوالہ تو مجھ سے لینا، حوالہ نہیں لے تو کس طرح آپ سمجھیں گے کہ میں کیا حوالہ دینا چاہتا ہوں؟ اپنے ہم مسلک مولویوں کے مطلب کیا فتویٰ ہے کہ اللہ کو گالی دینے والے پر کیا فتویٰ لگایا آپ کے مولویوں نے؟ کیا اللہ کے لیے یہ کہنا کہ خدا میں فرد ہونا ضروری ہے، فرد ورنہ زنا کیسے کرائے گا، یہ اللہ کو گالی دینا نہیں ہے؟ اچھا، یہ کتاب مولانا احمد رضا خان بریلوی نے، میں نے یہ بات پہلے بھی کہہ دی کہ یہ ان عبارت کو سننے کے میں قائل نہیں ہوں، اس لیے کہ میرا موضوع ہی نہیں تھا، آپ نے میرا موضوع ہی نہیں سمجھا۔ موضوع آپ کا نہیں ہے، موضوع تو میرا ہے نا جناب طفیل صاحب، طفیل نہیں، موضوع آپ کا کہاں سے آئے گا؟ موضوع میرا ہے۔ سوال تو میں نے کیا تھا نا پہلے آپ سے کہ مولانا احمد رضا خان کو آپ کیا سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہاں، تو اب چلیے یہ آپ نے بتا دیا کہ مولانا احمد رضا خان آپ کے نظریات جو ہیں اس کے آپ مولانا احمد رضا خان کو کافی سنتے ہیں اور آپ نے سن لیا اپنے اعتبار سے، ٹھیک ہے؟ اب پھر اپنے مجھ سے دلیل تو لیں، کسی نے کہا ہے؟ آپ نے جو دلیل دیا تو اب کیا آپ میری بھی دفاع سنیں گے کہ صرف آپ اپنی دلیل دے کر کے رہ جائیں گے؟ میری بھی دفاع سنیں گے نا؟ آپ کے گھر سے اللہ کے بندے، آپ نے میرے ہی گھر سے آپ نے میرے ہی گھر سے یہ بات پیش کی، میں اس سے کہاں انکار کر رہا ہوں؟ چلو ماشاء اللہ، لیکن آپ نے تو دلیل دے دی، ٹھیک ہے؟ اب اس کی دفاع بھی سنیں گے؟ یہ بتائیے کہ آپ نے مولانا احمد رضا خان کو کافر کہا نا؟ جی، مولانا احمد رضا خان کافر ہوئے، ٹھیک ہے؟ ماشاء اللہ۔ اب ایک بات بتائیے، آپ کے نظریات جو ہے مولانا احمد رضا خان کو کافر کس عبارت کے نزدیک دیکھتی ہے؟ ہم اگر ان کو مسلمان مانتے ہیں تو میرے اوپر کون سا حکم نافذ ہوگا؟ میں پوچھ رہا ہوں آپ سے۔ ہاں، کسی کافر کے کفر کی جاننے کے بعد اس کو مسلمان سمجھنا، جاننے کے بعد یا اس کے کفریہ عقائد کی تمام کتابوں کا مطالعہ کرنے کے بعد مسلمان کہے تو پھر کفر اس پر جائے گا نا۔ ایک آدمی میں کافر ہے، ایک آدمی کافر ہے، تمام کتابوں کا مطالعہ کیا، چلیے ہاں چلیے بات مکمل ہو گئی، میں سمجھ گیا۔ آپ بولیں گے آپ ایسا نہیں بولا، ایسا نہیں بولا، نہیں، آپ نے مولانا اصغر صاحب آپ نے بات بول دیا، اب میری بات سنیے، اب میں ایک سوال آپ سے کر رہا ہوں۔ آپ مثال کے طور پہ آپ میری بات بولیے مولوی اصغر صاحب، مولانا اصغر صاحب سے میں ہوں، میرا نام ہے محمد طفیل شمسی، ٹھیک ہے؟ جی، طفیل شمسی رضوی میرا نام ہے، آپ سے میری بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اب ایک بات بتائیے کہ اگر میں آپ کو کافر کہہ دوں کسی چیز کے لیے، میں کوئی الزام لگا دوں، الزام نہ لگا کر کے بلکہ کچھ بھی میں آپ کے لیے ایک عنوان قائم کر کے، ٹھیک ہے، میں آپ کے کفر کا حکم لگا دوں، ٹھیک ہے؟ ایک بات میں میں آپ کے اوپر کفر کا حکم لگا دوں، کوئی بھی عنوان ہو، اب عنوان قائم کر کے میں آپ کے اوپر کفر کا حکم لگاتا ہوں، تو یہ تو بات 100% ہے نا مولانا اصغر صاحب کی، یا تو آپ کافر ہوں گے یا تو میں کافر ہوں گا۔ اگر کفر آپ سے صادق آیا تو آپ کافر ہوئے، اور اگر کفر آپ سے صادق نہیں آیا تو میں کافر ہوا، ہے نا؟ ہاں، بالکل بالکل بالکل، غلط تو نہیں بول رہا ہوں نا؟ نہیں، غلط نہیں بول رہے، صحیح بول رہے ہیں، غلط نہیں بول رہے۔ چلیے یہ بات تو ایک دم طے ہو گئی، ٹھیک ہے؟ اب ذرا میں ایک کام کرتا ہوں، آپ کے رک جائیے، آپ نے یہاں تک اقرار کیا ماشاء اللہ، کیونکہ جو عبارت آپ نے پیش کی وہ عبارت تو مجھے سننے کا نہیں تھا، لیکن رک جائیے ایک منٹ۔ ہاں، یہ بتائیے کہ مولانا اشرف علی تھانوی جو ہے یہ آپ کے اکابر ہیں؟ بالکل، الحمدللہ، حکیم الامت حضرت اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے اکابر ہیں، آپ کے اکابر ہیں۔ یہ دیکھیے ملفوظات کمالات اشرفیہ، یہ آپ کے گھر کی کتاب ہے؟ جی ہاں، بولیے کیا ہے لکھا اس میں؟ میں نے کہا اس میں کیا لکھا ہے، آپ اس لیے میں جتنا سوال پوچھ رہا ہوں یہ آپ کے گھر کی کتاب ہے نا؟ جی۔ اور حکیم الامت مجدد الملت حضرت مولانا محمد اشرف علی صاحب تھانوی، ٹھیک ہے؟ جی، ادارہ تعلیفات اشرفیہ، ضلع مظفر نگر، تھانہ بھون، ضلع مظفر نگر، ٹھیک ہے؟ ہاں، یہ کیا نام ہے، صفحہ ہے 356، ٹھیک ہے؟ ہلو، ہاں، بولے سن رہا ہوں، بولے۔ صفحہ ہے 356۔ میں نے آپ نے یہ بات کہی ہے، غور سے سنیے گا کہ جو میری اور آپ کی بات ہو رہی ہے اور میں آپ کے اوپر کفر کا حکم لگاؤں اور کفر آپ سے ثابت نہ آئے تو حدیث شریف کی روشنی میں کفر میرے طرف پلٹے گا، ٹھیک ہے؟ جی، یہ ایک دم آپ نے اس کو تسلیم کیا۔ اب سنیے، یہ حدیث ہے نا، یہ آپ کی حدیث ہے نا؟ ہاں، بالکل، میری بات نہیں، میں نے یہ میری زبان ہے، حدیث جو ہے وہ ہے، سمجھ گئے؟ جی بالکل، کیا ہے، ایک شخص نے پوچھا
इससे पूछा ये सफा नंबर 356 कमालाते एशरफिया मलफूजात कमालाते एशरफिया, एक शख्स ने पूछा कि हम बरेली वालों के पीछे नमाज पढ़े तो नमाज हो जाएगी या नहीं? जी बिल्कुल। फरमाया सुनिए फरमाया हाँ, हम उनको काफिर नहीं कहते अगरचे वो हमें काफिर कहते हैं। जी बिल्कुल सही। ये बताइए, बिल्कुल देखिए हाँ सही कहा। तो इसीलिए तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ ना, पहली बात तो ये है कि इसमें तो ये बात साबित हो गई कि आपके अकाबिर में जो है मौलाना अहमद रजा साहब के पुत्र का हुक्म नहीं लगाया, आपने लगाया है, ठीक है। और फिर उसके बाद हाँ मेरी बात सुनिए, बात पहले मेरी मुकम्मल होने दीजिए ना। इसमें क्या है, इसमें क्या हुआ, मौलाना अहमद रजा साहब फाजिल बरेलवी ने आपके मौलाना थानवी के पुत्र का हुक्म लगाया है, सही है ना? हाँ, क्या आप मौलाना अहमद रजा साहब फाजिल बरेलवी ने मौलाना थानवी के पुत्र का हुक्म लगाया है ना? कहाँ पे लगाया है? क्या बात करते हैं, मौलाना थानवी के पुत्र का हुक्म नहीं लगाया है? हाँ लगाया, बोले लगाया है ना, बराबर। तो मौलाना थानवी के पुत्र का हुक्म लगाया, तो अब ये तो बात तय हो गई कि या तो मौलाना अहमद रजा काफिर हुए या तो मौलाना थानवी काफिर हुए, ये तो बात एकदम 100% तय हो गई, ठीक है जी। अब यहाँ मौलवी थानवी कह रहे हैं कि हम उन्हें काफिर नहीं कहते जी। तो इसका मतलब ये कि भाई जाहिर सी बात है कि जब मौलाना खान, हाँ सुनिए मौलाना असगर साहब जी हवाला दूंगा, करें, मुझे पता है। हाँ मैं बता रहा हूँ, ये नई दलील नहीं है, बहुत पुरानी दलील है। हाँ मैं पुरानी दलील है, तो मेरी बात को सुनिए, मेरी बात को सुनिए। मौलाना खानवी क्या कह रहे हैं, मौलाना खानवी कह रहे हैं कि वो हमें काफिर कहते हैं अगरचे हम उन्हें काफिर नहीं कहते, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि मौलाना अहमद रजा खान ने अगर बेजा काफिर कहा था मौलाना थानवी को, तब तो कुफर मौलाना अहमद रजा खान की तरफ पलटना था। मौलाना अहमद रजा खान उस रोशनी में खुद काफिर होते, लेकिन यहाँ तो मौलाना थानवी ने अपने कुफर का इकरार कर लिया। मौलवी साहब अब बताइए इसको, इसके बारे में क्या कहेंगे? हाँ, पहली बात तो ये है, हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने आपके अहमद रजा को मुसलमान कहा, काफिर नहीं कहा, है ना? है ना? आपके घर की किताब है कि हजरत थानवी के बारे में कहते हैं। सिर्फ एक मिनट ये गलती है, बिल्कुल नहीं है, अब एक लम्हा भी आपको बोलने का मौका नहीं दूंगा मैं, एक लम्हा भी आपको बोलने का मौका नहीं दूंगा मैं। आपकी गुफ्तगू मैंने कितनी संजीदगी के साथ सुनी है, और आप मैं भी सुनूंगा, बिल्कुल नहीं जाएगा, बिल्कुल नहीं जनाब। आप अहबाब ये देख लें, अब अहबाब देख लें, अब आप तमाम अहबाब अंदाजा लगा सकते हैं बरेलवी मौलाना तुफैल रजा की गुफ्तगू को मैंने कितनी संजीदगी सुनी है। अब जब मैं दिफाई जवाब देने के लिए आया तो सामने देख लें किस अंदाज से भाग रहे हैं, किस तरह भाग रहे हैं। अब देखते हैं, अब आप देख लें, अब बताएं इससे बड़े मक्कार कज़्ज़ाब दज्जाल कौन हो सकते हैं? मैं जवाब दे रहा हूँ ना, मैं जवाब दे रहा हूँ। क्या बना तो दलाइल देने से काफी रहे तू, कैसे बनाया? हाँ तो जवाब लेना, जवाब मुझसे लेना। अब आप ये देख लें, ये इसने कहा कि बरेलवियों के पीछे नमाज पढ़ने के मुतालिक हमारे तरफ से किताब का हवाला जायज है। तो कोई रज़ा खन्ना से क़यामत तक हवाला पेश नहीं कर सकता कि देवबंदी का फतवा हो कि तमाम बरेलवियों के पीछे नमाज, तमाम बरेलवियों को हम काफिर कहते हो। हाँ सुनो, हाँ जवाब लो, चिल्लाओ मत, ठीक है। अब मेरी बारी है, तुम सुनो। अरे फिर बोल रहे। हाँ, एक किताब है आपकी इबारात अकाबिर का तहक़ीक़ी व तनक़ीदी जायज़। जब तक मैं बोलूँ आप खामोश रहना, ठीक है? मैं किस तरह सुने आपकी आवाज़ अभी? हाँ बिल्कुल बोल रहे, आप बीच में बोलेंगे ना, आप ये वाज़े करेंगे आपका मतलब काफिर है, ठीक है? तो किताब है साहिबजादा गुलाम नसीरुद्दीन सियालवी। एक बात आप कहें, किसी पर कुफ्र का फतवा लगाना एक तहक़ीक़ की बुनियाद पर होता है बगैर तहक़ीक़ के? किस पर होता है? तहक़ीक़ पर होता है बगैर तहक़ीक़ के? हाँ, तहक़ीक़ के लिए किसी काफिर और मुशरिक की किताब शिरकिया और कुफरी अकायद का मुताला करना जरूरी है ना? हाँ, किसी के पर कुफ्र का फतवा लगाने के लिए
یا مشرک کا فتویٰ لگانے کے لیے اس کی تمام ان کتابوں کا مطالعہ کرنا ضروری ہے جس میں شرکیہ اور کفریہ عبارات موجود ہے. آپ سب سے پہلی بات تو یہ ثابت کریں گے کہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے احمد رضا کی تمام کفریہ شرکیہ کتاب کا مطالعہ کیا ہو، پھر اس کے بعد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے مسلمان کہا ہو. ٹھیک ہے، پہلی بات. دوسری بات ابھی سنیں، میری بات مکمل نہیں ہوئی. دوسری بات، ایک کتاب آپ کی عبارات اکابر کا تحقیقی و تنقیدی جائزہ، صاحب زادہ غلام نصیر الدین سیالوی کی کتاب ہے. ارے مت بولو بیچ میں. میں نے کہا تھا نا، اگر تم بولو گے بیچ میں بولو گے کرو گے، پھر آخر میں بولے کیا کہا. بیچ میں تمہارا بولنا اس بات کی دلیل ہے کہ تم احمد رضا کو کافر مان گئے. ہاں بالکل، تو پھر بیچ میں بول کیوں رہے ہو؟ مطلب نام لیا، مکمل نام لیا میں. ہاں سنو عبارات اکابر کا تحقیقی و تنقیدی جائزہ، صاحب زادہ غلام نصیر الدین سیالوی. ٹھیک ہے، ہاں. صفحہ نمبر 414 میں لکھا ہے کہ ان لوگوں کو نہ دیوبندیوں کی اردو رسائل دیکھنے کی ضرورت تھی. کن لوگوں کو؟ بعض سنی علماء سے اگر تحریری تکفیری منقول نہیں ہوئی، یعنی آپ کے بعض علماء، اگر علماء دیوبند، ہاں غلام رسول سیالوی آپ کے عالم ہے، بڑے عالم ہے. نہیں سنیں میری بات سنیں، میں کیا بول رہا ہوں سنیں. دیکھیں اب آپ دیکھ لیں. میں دیکھیں طفیل صاحب اگر میں موضوع سے بھاگوں نا تو بتانا آپ. میں پہلے سن تو لیں یار، میں کیا بول رہا ہوں سن تو لیں. ارے عجیب تماشا یار، میں کیا بول رہا ہوں سن تو لیں. میں کیا بول رہا ہوں وہ سن تو لیں. پھر ہمارا یہ حوالہ پیش کرنا یہ موضوع کے اندر ہے، موضوع خلاف ہے. دیکھ لو تم میں حوالہ سننے کی اوقات ہی نہیں ہے. سنو یار بات تو سنو صحیح. تم نے کہا تھا کہ بیچ میں نہیں بولو گے، پھر بیچ میں کیوں بولے؟ موضوع کے اندر ہوں. تو میرے گھر کا حوالہ دوں. تو ماشاء اللہ. اچھا چلو ٹھیک ہے. اکابر اربعہ میں کون کون ہے؟ ہاں چلو میں ہمارے اکابر کا نام میں بتا رہا ہوں، آپ کو نہیں معلوم ہے. ہمارے اکابر میں مولانا منظور نعمانی صاحب بھی ہیں. ہمارے اکابر میں اربعہ بولو میں مرتضی حسن چاند پیر رحمۃ اللہ علیہ بھی اکابر میں سے ہیں. ہاں سنو، میں بیچ میں نہیں بولو. اب خاموش رہو. تمہاری بات تو میں کتنی خاموشی سے سنا، اب تم میری بات نہیں سن رہے ہو. ہاں اب خاموش سنو. میں نے پہلے سوال کیا تھا کہ کیا تم نے کہا اکابر اربعہ کے مطالعے میں حوالہ تو پھر اپنے موضوع پر آتا ہوں. فتاوی رشیدیہ، رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ. ٹھیک ہے، یہ اکابر فتاوی رشیدیہ. ہاں قدیم نسخے، ہاں ان کی کتاب ہے. ٹھیک ہے، ہاں. تو یہاں علم غیب کا قائل ہونا، حضور فرماتے ہیں کہ جو شخص علم غیب کا قائل ہو وہ کافر ہے. حضرت 206 ایمان اور کفر، فتاوی رشیدیہ ایمان اور کفر کے مسائل. اس دفعہ دیکھنا پڑے گا، کامل ہے مکمل اس میں. ہاں جلد نمبر 206. ایمان اور کفر اس میں کامل مکمل جلد اس میں کے اندر ہے.
ہاں ہاں، اچھی بات اچھی بات. 206. ارے یار بہت کمزور ہے. 206 ایمان اور کفر کے مسائل. ایمان اور کفر کے مسائل ہی نہیں ہے. تو آپ کے فتاوی رسیدیہ کی دو صفحہ نمبر 206 میں ایمان اور کفر کے مسائل والی بات. ہاں میں پیش کر رہا ہوں. ہاں دیکھو، اشاعت اگر کہیں اور سے ایڈیشن کہیں کا اور کا ہو، کہیں اور سے کتاب چھپی ہوئی ہو تو صفحہ نمبر بدل سکتا ہے نا. دارالاشاعت اردو بازار MA جنا روڈ کراچی. کھولو تم دیکھو میں نے کیا بولا تم کو، فتاوی رشیدیہ کامل جلد ہے، مکمل جلد میں سے ہے. ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کہا نا صفحہ نمبر 206. ہاں ہاں، تو آگے بھی دیکھو تمہارا ایڈیشن کہاں سے، ایڈیشن کہاں کا ہے تمہارا؟ تم بتانا تمہارے پاس کہاں کا ہے، تمہارے پاس کہاں کا ہے، تمہارے پاس کہاں کا ہے بتا. اب میں کفر ثابت کرنے جا رہا ہوں تو بھاگ رہے ہو. میں کیا پوچھ رہا ہوں، خالی اتنا بتا دو تمہارے پاس جو فتویٰ رشیدیہ ہے ایڈیشن کہاں کا ہے. ہاں چلو ایڈیشن بتاؤ، تمہارا ایڈیشن بتاؤ، تمہارے پاس کتاب ہے کہاں کی ہے. اب آپ دیکھ لیں کس طرح بھاگ رہا ہے. یہ بھاگ رہا ہے، دیکھ لیں. یہ اگر ایڈیشن بتائے گا اس کا دجل اور فریب ثابت ہو جائے گا. ایڈیشن بتاؤ، تمہارے پاس فتویٰ رشیدیہ ہے نا. ایڈیشن بتاؤ. میں دو دفعہ میں نے بتایا. صفحہ نمبر بھی کئی دفعہ بتایا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین، یہ ہے طفیل رضا خانی، اپنے فرقہ باطلہ بریلویت کا بڑا عالم ہے، بہت ڈنگے مارتا ہے اور جس کو فون کرتا ہے. لیکن آج دیکھیں اس کی کیسی درگت بنی ہے، جب اس کو اتنا جھوٹا مکار ہے، اس کے پاس کتاب ہے نہیں. اگر کتاب اس کے پاس ہوتی تو ایڈیشن کہاں سے کتاب چھپی ہے ضرور بتاتا ہو. جب اس کی دکھتی نس پہ میں نے ہاتھ رکھ دیا، چیختے چلاتے ہوئے فون کاٹ کر فرار ہو گیا. محترم سامعین، اس مردود نے فون کاٹا ہے اور اس کی اوقات نہیں کہ اپنے احمد رضا کافر مردود کو مسلمان ثابت کرے. بس جب بھی رضا خناسیت کو اپنے مجدد احمد رضا کا ایمان ثابت کرنے کا کوئی راستہ دکھائی دیا تو اکابر علماء دیوبند کے دامن میں پناہ لیا، لیکن الحمدللہ وہاں سے بھی پناہ نہیں ملا. علماء دیوبند کے دامن سے بھی اس کو دھتکار دیا گیا اور اس کو ملعون بنا کر خارج کر دیا گیا. لیکن وہ مردود احمد جہنمی خارج کتا ہمیشہ کفر کی حالت میں جہنم میں جلتا رہے گا، لیکن رضا خناسیت اس کو کبھی بھی اس کفر کے دلدل سے نکال نہیں سکتی. جس طرح آج طفیل رضا خناسی فون کاٹ کے بھاگا ہے، ہر رضا خناسی ایسا بھاگتا ہوا نظر آیا ہے، اور ہر رضا خناس جب بھی آئے گا اس طرح بھاگے گا. انشاءاللہ ہم بھگاتے رہیں گے، رضا خناسیت کا تعاقب ہم کرتے رہیں گے جب تک ہمارے جسم میں سانس ہے. انشاءاللہ رضا خناسیت میں دم نہیں ہے کہ اپنے مجدد احمد رضا کو مسلمان ثابت کرے. تمام احباب نے دیکھ لیا کہ کس سنجیدگی سے میں نے اس کی ہر بات کو سنی. لیکن جب میں کوئی بات کر رہا تھا، جب دلائل پیش کر رہا تھا اور احمد رضا کے کفر کو میں نے ظاہر باہر کر رہا تھا، اس کے چیخنے اور چلانے کی آواز آپ نے سنی ہوگی، اس کی آہ و بکا کی آواز آپ نے سنی ہوگی. اس رضا خناسی مولانا طفیل کا ماتم آپ نے دیکھا ہوگا اور فون کاٹ کر فرار ہو گیا. اللہ تبارک و تعالی تمام امت مسلمہ کی رضا خناسیت سے محفوظ رکھے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.